جیسا کہ ہمارے مختصر مشائخ اور سماجی اور سیاسی رہنماؤں نے کہا، اس وقت پوری دنیا میں بدبنی کا دور دورہ ہے، اور آج ہم اس مشترکہ پیس فورم کی جانب سے پوری دنیا کو دعوت نظارہ دیتے ہیں کہ آئیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ہے کہ الخلق عیال اللہ، کہ ساری کی ساری مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اور تم میں بہترین وہ ہے جو اللہ کے کنبے کو نفع پہنچائے۔ ضرورت اس عمل کی ہے کہ بلا تفریق مذہب و مسلک، رنگ و نسل، انسانیت کی اسی طرح خدمت کی جائے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کردار سے صحابہ، اہل بیت اور اولیاء اللہ جو محبت انسانیت کی شمع روشن کر رہے ہیں، اسی آگ کی ضرورت ہے۔ وہ کام کر کہ یاد تجھے سب کیا کرے، اور وہ چال چل کے عمر خوشی سے کٹے تیری۔ سبحان اللہ۔